بسم اللہ الرحمن الرحیم. ممنوع اور مکروہ اوقات جن میں نماز پڑھنا جائز نہیں. سورج نکلتے وقت، سورج ڈوبتے وقت اور ٹھیک دوپہر کے وقت کوئی نماز پڑھنی جائز نہیں، لیکن اس دن اگر عصر کی نماز نہیں پڑھی تو سورج ڈوبنے کے وقت پڑھ لی، مگر اس عصر میں اتنی دیر کرنا سخت گناہ ہے. ان وقتوں میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. اگر کسی نے قضا کر لی تو واجب ہے کہ وہ توڑ دے اور صحیح وقت میں پڑھے، اور اگر توڑی نہیں تو پڑھ لی تو فرض ذمے سے ساقط ہو جائے گا، لیکن اس پر گناہگار بھی ہوگا. ان وقتوں میں اگر کسی نے نفل نماز شروع کی تو وہ نماز اب واجب ہو گئی، مگر اس وقت میں پڑھنا جائز نہیں ہے. لہٰذا واجب ہے کہ نماز توڑ دے اور صحیح وقت میں قضا کرے، اور نماز پوری کر لی تو گناہگار ہوگا، لیکن اب قضا واجب نہیں. اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.